حج عمرہ اور زیارتوں کے نام پر ٹھگی کرنے والے ٹور آپریٹرز کیا اب بمبئی والوں کی طرح مار کھا کر ہی سدھریں گے؟ پچھلے کئی سال سے یہ سننے میں آ رہا ہے کہ لکھنؤ، حیدرآباد اور دلی کے ایجنٹوں نے زائرین کے ساتھ دھوکہ دڑی کی ہے، پیسے لے لیے اور عمرہ وزارتوں پر نہیں بھیجا اور نہ ہی ان کے پیسے واپس کیے۔ ان ایجنٹوں کے پیڑت ہزاروں کی تعداد میں ہیں۔ عدالتوں میں معاملہ جانے کے بعد ایجنٹ چین سے گھوم رہے ہیں۔ انہی ایجنٹوں میں دو ایجنٹوں کا نام سب سے اوپر ہے، ایک کے ایس ایس کے چیئرمین الطاف حسین عابدی جو اپنا سارا کام آندھر پردیش کے کڑپا سے کر رہے ہیں، اور دوسرا لکھنؤ اور یو پی کے لوگوں کو چونا لگانے والا مظفر ہے، جس کی کمپنی کا نام لارائے ٹور اینڈ ٹریول ہے۔ اس کے علاوہ ممبئی میں بھی کئی فراڈ ایجنٹ ہیں۔ ممبئی کے پیڑتوں نے تو اپنا پیسہ وصولنے کا طریقہ ڈھونڈ لیا ہے، وہاں لوکل نیتاؤں کے ساتھ مل کر پہلے دھنائی کی، پھر پوچھا پیسے واپس کب دو گے۔ پہلے اسے دیکھیں، اس درش کو، پھر بتاتے ہیں آگے کا حال۔ انسان کے جو ہے نا کئی جذبات جڑے ہوتے ہیں، آپ جذباتوں کے ساتھ کھیل رہے ہیں، یہاں پر آپ ہی لوگوں کے ہت میں کام کر رہے ہیں، یہ لوگوں کو تکلیف دینے کے لیے کام کر رہے ہیں۔ کے نام پہ، اسلام کے نام کے اوپر ان کے ساتھ آپ مجھے ایک بات بتائیے، آپ نے کیا کہ نہیں کیا؟ آپ نے کل کیا ایسا نہیں؟ آپ انسان دیکھا آپ نے، پہلے ممبئی والوں نے منہ پر کالک پوتی، اس کے بعد مارا پیٹا اور اس کے بعد پیسہ دینے کے لیے کہا۔ لگتا ہے کہ دھوکہ دھڑی کرنے والے ان ایجنٹوں کا اب یہی حال ہوگا۔ کئی لوگوں نے کہا کہ دھوکہ دھڑی کرنے والے یہ ایجنٹ اب عدالتوں سے بھی نہیں ڈرتے، ججوں سے جھوٹ بولتے ہیں اور پیڑتوں کی کوئی پرواہ نہیں کرتے۔ مظفر نے لکھنؤ میں لارائب ٹور اینڈ ٹریولز کے نام پر لوگوں کو عمرہ اور زیارتوں پر بھیجنے کا کام شروع کیا، تھوڑے ہی دنوں بعد سینکڑوں لوگوں کا پیسہ ہڑپ کر لیا اور آج تک واپس نہیں دے رہا ہے۔ ان میں کئی ایسی مہیلائیں بھی ہیں جنہوں نے ایک ایک کر کے پیسہ جٹایا تھا اور وہ ودھوا ہیں۔ پیسہ نہیں دینے پر کئی لوگوں نے عدالت کا دروازہ کھٹکھٹایا تو مظفر نے اپنا کام لکھنؤ میں بند کر دیا اور حیدرآباد میں کام شروع کر دیا۔ لکھنؤ میں پریوار رہتا ہے اور مظفر آرام سے حیدرآباد میں کاروبار کر رہا ہے اور پیڑت پریشان ہیں۔ پولیس اور عدالت کو بھی وہ دھوکہ دے رہا ہے۔ ایسے میں پریشان ہو چکے لوگ اسی نتیجے پر پہنچے ہیں کہ انہیں بھی ممبئی والوں کی طرح پیسہ وصولنا چاہیے۔ دیکھیں کیسے وصولا ممبئی والوں نے۔ یہی حال کیسز کے چیئرمین الطاف حسین عابدی کا ہے۔ الطاف خود مانتے ہیں کہ ان کے پاس 3,000 سے زیادہ لوگوں کا پیسہ جمع ہے اور وہ انہیں واپس کریں گے، لیکن یہ سب زبانی خرچ ہے۔ الطاف نے آج تک کوئی وعدہ پورا نہیں کیا۔ ان کے پیڑت دیش بھر میں ہیں۔ لوگوں کی شکایت پر وہ کئی مہینے جیل کی روٹی کھا چکے ہیں، لیکن اب وہ کہاں ہیں کچھ پتا نہیں۔ ایسا بتایا جاتا ہے کہ چور راستے سے ودیش نکل گئے ہیں، جبکہ عدالت نے ان کے باہر جانے پر روک لگا رکھی تھی۔ انہوں نے زائرین کے ساتھ ایک دھوکہ دڑی یہ بھی کی ہے کہ زائرین کو چیک بانٹے ہیں جو کیش نہیں ہوئے ہیں۔ اب بتائیے، کیا پیسہ وصولنے کا بس یہی طریقہ رہ گیا ہے جو ممبئی والوں نے اپنایا ہے؟ ایجنٹوں کو مارا پیٹا جائے اور ان سے پیسہ وصولا جائے جو حج اور عمرہ کے نام سے پیسے کھاتے؟ ارے دھوم مرنا چاہیے ایسے لوگوں کو، حج اور عمرہ کے نام سے پیسے کھانا، سالا آج تک یہ سن۔ یہ ایسا ہے، یہ اشر ٹریولز ہے اور یہاں پر جو ہے طارق بھائی کر کے بندے ہیں جو لوگوں سے پیسہ لے رہے ہیں حج عمرہ کے نام سے، کہ آپ کو جو ہے حج عمرہ میں بھیجیں گے، اس کے لوگوں سے پہلے ایڈوانس میں پیسے لے لیتے ہیں اور ڈیٹ جب آ جاتی ہے اس ٹائم پہ بولتے ہیں کہ بھائی آپ کی ٹکٹ اور ویزا کا ہوا ہی نہیں ہے۔ یہ جو ہے یہاں پہ لوگوں کے جذبات سے کھیل رہے ہیں۔ ان سے سوال کیا جائے تو وہ یہی بولتے ہیں کہ میں دھیرے دھیرے بھیج رہا ہوں، مجھے پیسے کے پرابلم ہے۔ اگر آپ کو اتنے پیسے کے پرابلمز ہیں تو آپ آفس ڈال کے بیٹھے ہی کیوں ہیں حج عمرہ کے نام پہ؟ آپ کو اللہ کا بھی خوف نہیں ہے، آپ دنیا سے بھی گئے اور آخرت سے بھی گئے۔ دیکھا آپ نے ممبئی کے لوگوں نے کس طرح سے سبق سکھایا۔ اب یہی طریقہ دیش کے دوسرے حصوں کے لوگ بھی اپنانے کی سوچ رہے ہیں اور وہ سوچتے ہیں کہ وہ بھی اسی پیٹرن پر چل کر
टूर ऑपरेटरों को सबक सिखाएंगे। आपसे गुजारिश है कि इस चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें और कमेंट करें।